بیت المقدس کے بالکل قریب جبل طور کے، جبل زیتون کے بالکل قریب حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ سے منسوب ایک مسجد میں اور ان کے مقبرے پہ حاضری کا موقع ملا ہے. میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ ان کی قبر سے متعلق تین قسم کی تاریخ میں بات ملتی ہے. پہلی تاریخ یہ ہے کہ نابلس کے اندر ان کی قبر ہے جو کہ فلسطین کا تیسرا بڑا شہر ہے، اور جو مستند تاریخ ہے عراق کے شہر مدائن کے اندر ان کی قبر موجود ہے جو کہ مستند ہے، میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں. تیسرا یہ علاقہ جبل طور کے قریب اور بیت المقدس کے تقریباً 10 منٹ یا 15 منٹ کے فاصلے پر ہے. دس از قبر او مقام سیدنا سلمان الفارسی. سلمان الفارسی کیم ہیر بیفور 1,200-300 ایئر آئی تھنک، والله ذا ٹائم اف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. And wallahu alam he died here, and Allah subhanahu wa ta'ala has given a big life to Salman al-Farisi. About maybe we have history say about many hundred years Allah has given life, and wallahu alam he is died here in Baytul Maqdis. It's okay, he came here to see where is Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in Baytul Maqdis. Main aapko masjid ke andar wo qabar bhi dikha deta hu. 36 hijri mein Hazrat Usman Ghani radhiyallahu ta'ala anke دور خلافت میں ان کا انتقال ہوا تھا، اور آپ کو شاید معلوم ہوگا کہ یہ مقام ختم نبوت کے رفقا کے لیے بڑا اہم ہے. وہ تین نشانیاں، ایک وہ مہر نبوت جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے شانوں پر وہ دیکھنے کو کہا گیا تھا، تیسرا وہ ہدیہ قبول کریں گے اور صدقہ قبول نہیں کریں گے. یہ ان کی خبر ہے.